لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ناظرین کرام، مجلس مذاکرہ کے پروگرام میں آپ سب کا استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا موضوع ہے اتحاد امت، فریضہ اور تقاضے. آج کے پروگرام میں شریک مذاکرہ ہیں فضیلت العلام ڈاکٹر وسیع اللہ محمد عباس حفظہ اللہ، مدرس مفتی مسجد حرام مکہ مکرمہ، اور پروفیسر ام القرآن یونیورسٹی مکہ مکرمہ، اور مولانا عبداللہ مدنی جھنڈا نگری، صدر مرکز توحید اور نائب صدر نیشنل مسلم فورم نیپال، اور مولانا ابو ظفر حسان ندوی ازہری، صدر مدرسہ دینیات بھیونڈی. اور اسی طریقے سے ہمارے ساتھ ہیں مولانا مفتی شکیل احمد صاحب، سابق استاذ دارالعلوم دیوبند اور شیخ الحدیث مدرسہ ضیاء العلوم سیتاپور، اور مولانا مقیم فیضی، نائب ناظم مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند. میں آپ تمام علماء اکرام کا اس موقر محفل میں استقبال کرتا ہوں، اور آپ حضرات نے ہمارے لیے جو وقت نکالا ہے اس پر شکر ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے. آج کے اس پروگرام میں علماء اکرام اتحاد کی اہمیت اور اختلافات کو کس طریقے سے ختم کیا جا سکتا ہے، اختلافات اگر اس کے لیے کوئی جگہ ہے تو اس کے کیا آداب ہیں، ان ساری باتوں میں انشاءاللہ گفتگو کریں گے. جی مولانا، دو باتیں بتانا چاہتا ہوں، دو واقعات. جی مولانا، ایک تو میرے گھر کا واقعہ ہے اور ایک واقعہ باہر کا ہے. جی، حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے عہد میں ایک بزرگ تھے شیخ ضیاء الدین سنامی رحمۃ اللہ علیہ. وہ شیخ کے طریقہ کار پہ بڑے ناقد تھے اور بہت ان پہ تنقید کیا کرتے تھے. حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کو معلوم ہوا کہ مرض الموت میں ہیں، تو گئے ان کی عادت کو. جب دروازے پر کہلوایا تو شیخ نے اپنا امامہ دیا، کہا بچھا دو زمین پہ، اس پہ چل کے آئے. سبحان اللہ. تو حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ امامہ لپیٹتے جاتے تھے اور چلے آتے تھے. آئے، ان کے سر پہ امامہ رکھا، انہوں نے معذرت چاہی کہ نہیں آپ نے شریعت کا اہتمام برتا ہے اور مجھ کو کوئی شکایت آپ سے نہیں ہے، بلکہ ایسے لوگوں کی میں قدر کرتا ہوں. اور جب باہر نکل، ان کا انتقال ہو، خبر دی انتقال ہو گیا، تو فرمایا کہ آئے ایک پوری دلی میں ایک حامی شریعت تھا، آج وہ بھی چلا گیا. یہ وسیع نظیر ہونا چاہیے. میں دوسرا بتا ہوں آپ کو، یہ مڑیاؤں کا یا مچھلی شہر کا متکن والا میں جون پور کی تحصیل ہے، اور یہ واقعہ مجھ سے مولانا علی میاں نے بیان کیا. کہنا حسان، تم اس باپ کے بیٹے ہو کہ مسجد میں کئی لاشیں گر گئی تھیں. اب مولانا عطا اللہ شاہ بخاری بھی تشریف لاتے تھے، مولانا ظفر علی خان وغیرہ سب آئے، لیکن جونپور شہر سے نہ گئے تو میرے والد نہیں گئے. تو مولانا ظفر علی خان آئے گھر پہ، انہوں نے بہت، ان کی بے تکلفی تھی، میرے والد بہت برا بھلا کہا، سنا نہیں اپنے انداز سے انہوں نے. تو والدہ کہا نہیں، جب مجھ کو بلائیں گے جاؤں گے، بولا نہیں جائیں گے. بڑا مولانا ظفر علی خان صاحب نے، ان لوگوں نے مولانا آزاد وغیرہ نے اہتمام کیا، والی صاحب گئے، دو دن وہاں رہے مسجد میں، پانچ حنفی کو رکھا، پانچ اہل حدیث کو رکھا. پکے میں تو کو بولنا مت دو دن تک. پہلے روز نماز پڑھائی اول وقت میں، وہ پوری امامت جبریل کاپی تھی، اور دوسرے روز آخر وقت میں پڑھے. اور وہی طریقہ دوسرے دن کا، وہ دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل تھا. اگر کوئی اس لیے کرتا ہے کہ اجر ملے، اجر ملے گا. کوئی اہل حدیث کرتا ہے حنفی کو چڑھانے کے لیے، تو اجر نہیں ملے گا. کوئی حنفی کرتا ہے اہل حدیث یا کسی کو چڑھانے کے لیے، اجر گنہ گا. مولانا کہتے ہیں آج تک وہاں فساد نہیں ہوا، الحمدللہ. اسی طرح کا واقعہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی، یونس صدفی سے ان کی بحث ہوئی کسی مسئلے پہ، دوسرے دن بیان کرتے ہیں کہ میں نے شافعی سے ما رائے تو عقل من الشافعی، کہ میں نے امام شافعی سے بڑا عقل مند کوئی دیکھا. وہ آئے کہنے لگے یا ابا موسیٰ، اے ابو موسیٰ، وہ تو بات ہو گئی جو ہے، کیا اب ہم بھائیوں کی طرح نہیں رہ سکتے ہیں؟ اختلاف اپنی جگہ پر، اختلاف اپنی جگہ پر ہے. اور انہوں نے کہا ایک بڑی پیاری بات امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے ہے، وہ کہتے ما ناظرت احدا الا علی النصیحہ،
کہ میں نے زندگی میں کبھی کسی سے بحث نہیں کی مگر اس کی بنیاد خیر خواہی تھی. جی جی یہ دعا کی اس کے لیے کہ اللہ اس کے زبان سے حق جاری کرے. لمبی جا رہی ہے جی. ذرا سا ہم یہی چاہتے ہیں کہ قواعد عامہ ما اختلافات کے اور ما بیل اتحاد کے قواعد عامہ پر آپ لوگ بحث کریں تاکہ عوام کو زیادہ سے زیادہ استفادہ ہو سکے. یہ اختلافات تو سب کو معلوم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں بھی اتحاد پر بہت زور دیا گیا ہے اور اختلافات کی مذمت کی گئی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو ہمیشہ اتحاد اور اتفاق کی تاکید کی ہے. میں مولانا سے گزارش کروں گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بعض حدیثوں کا اشارہ کریں جس کے ذریعے پتہ چلے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کس طرح مل کر جڑ کر زندگی گزارنے کا حکم دیا. اول تو اس حدیث کو آپ سامنے رکھیں جس کو ارباغ بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی ہے. حقیقت میں کوئی کہتا ہے کہ اگر کسی چیز کو مقدر کر رکھا اللہ تعالیٰ نے تو پھر اس پہ ملامت نہیں ہونی چاہیے. نہیں, تقدیر ایک چیز ہوتی ہے جس کو اللہ تعالیٰ مقدر کرتا ہے امتحاناً. شیطان کو پیدا کیا ہے انسان کے لیے امتحاناً. تو اللہ تعالیٰ نے اختلاف کو پیدا کیا لیکن اختلاف چاہتے نہیں ہیں, کیونکہ اللہ رب العزت نے بتا دیا ہے کہ اس کو تم ختم کرنے کی کوشش کرو. تو پیارے رسول نے بھی اسی کی خبر دی ہے کہ حضرت ارباز بن ساریہ کہتے ہیں کہ پیارے رسول ایک مرتبہ ہمارے سامنے کھڑے ہوئے, فوعظنا موعظۃ بلیغۃ ظرفت منہا العیون ووجلت منہا القلوب. بہت ہی فصیح اور بلیغ مؤثر آپ نے نصیحت کی کہ ہماری آنکھیں, ہمارے دل اتنے متاثر ہوئے کہ آنکھیں بہ پڑیں اور دل کانپ گئے. تو ہم نے کہا یا رسول اللہ کا انہا موعظۃ مہدی, ایسا لگتا ہے کہ آپ ہمیں رخصت کرنے والے ہیں. فاوصنا, وصیت فرما دیجئے. تو پیار رسول نے فرمایا علیکم بسن انہ من یعیش منکم بعدی فسیر اختلافا کثیرا, میرے بعد تم میں سے جو زندہ رہے گا بہت کچھ اختلاف دیکھے گا. لوگوں میں, امت میں بہت کچھ اختلاف دیکھا. اس اختلاف کے مٹانے کے لیے, اس کو ختم کرنے کے پیار رسول نے فرمایا فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین. گویا اختلاف اللہ کو نہ پسند نہ پیار رسول کو, اس کے مٹانے کے لیے پیار رسول نے فرمایا جہاں کہیں اختلاف ہو میری سنت کو اور خلفاء راشدین کو سنت کو تم پکڑو. میرے سنت یہ کہ پیارے صحابہ آپ ہی کے اوپر جماعت ہے. خلفاء راشدین کی سنت ہی, جیسا کہ اس موضوع کی اعتبار سے اس کی تفسیر یہ کی جائے کہ انہوں نے اختلاف بھی کیا لیکن آپس میں تحزب اور تعدد فرق نہیں رہا. تو گویا یہ حدیث ہوئی. اسی طرح پیارے رسول نے بعض صحابہ کو قرآت کے اختلاف کا سن کر کے آپ نے بڑی سختی سے ان کو روکا اور کہا کہ انما اہلک الذین من قبلکم الاختلاف, تم سے پہلے کی امتوں کو بھی اختلاف نے ہلاک کیا تھا تو تم اختلاف نہ کرو. اسی طرح اور بہت سی احادیث ہیں جن میں پیارے رسول نے, اللہ تعالیٰ نے بھی اختلاف سے بہت کچھ منع کیا ہے. اصلاح ذات البین کی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. اس وجہ سے اختلاف, جیسا کہ آپ لوگوں نے ذکر کیا کہ دو نوع کا ہے, ایک تو اختلاف جس کو انگیز نہیں کیا جا سکتا اور ایک اختلاف ایسا ہے جس کا انگیز کرنا واجب ہو جاتا ہے. ان اختلافات کی مثالیں دے سکتے ہیں. بارک اللہ فیکم. اب مثلا میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ناظرین اور سامعین کرام ہو سکتا ہے کہیں کہ یہ اختلاف کی بات کیوں کر رہے ہیں, کیا اختلاف ہے امت میں. تو حقیقت یہ ہے کہ مولانا کی بات بہت ہی 200% صحیح ہے کہ امت نے سب سے پہلے جس مسئلے میں اختلاف کیا وہ توحید میں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کرام نے اللہ کی ذات اور اللہ کے صفات کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں کیا, جس طرح سنتے تھے. اور میں کہتا ہوں کہ جو اونٹوں کا چرانے والا بادیا میں بدو ہوا کرتا تھا, اس نے بھی جب اللہ کی ذات اور صفات اللہ کے آسمان میں ہونے کا ذکر سنا تو ان کو ذرا بھی اشکال نہیں ہو کہ اللہ تعالیٰ کیسے آسمان پہ, کیونکہ انہوں نے پیارے رسول سے یہ چیز لے لی تھی, لیس کمثل ہی شے, اللہ کی طرح کوئی چیز نہیں ہے. وہ السمیع البصیر, لیکن ایسا نہیں کہ صفات سے خالی ہے, صفات کا حامل بھی, سننے والا دیکھنے والا ہے. اب دیکھیے یہاں اختلاف ہوا عقیدے میں. لوگ کہتے ہیں کہ نہیں, اللہ تعالیٰ عرش پر نہیں ہے, یا اللہ تعالیٰ کو اگر ہم مخلوق کی صفت کے ساتھ متصف کریں گے تو اللہ کی مخلوقیت ثابت ہو جائے گی. گویا بہت سی چیزوں کو اسی قانون کے تحت انکار کر دیا, یہاں تک کہ کلام پاک میں واضح مذکور صفات ید اللہ فوق ایدیہم, جب بھی کسی کو سنیں گے آپ تو کہیں گے اس ذات کی قسم جس کے قبضۂ قدرت میں میری جان ہے. قبضۂ قدرت غلط ہے, ید کا ترجمہ ید سے کیجیے. بدو آ کر کے سمجھتا تھا کہ اللہ کی ید ہے. ایک مرتبہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی حدیث سنائی تو آپ اس میں تھا کہ ید حق ربنا
میرے رب کو ہنسی آتی ہے کسی بندے کے کام سے. اس میں ایک کام یہ بھی ہے کہ ایک آدمی قتل کرتا ہے کافر ہونے کی حالت میں کسی مسلمان کو, بعد میں وہ مسلمان ہو جاتا ہے, دونوں جنت میں داخل ہوتے ہیں, قاتل المقتول. یضحک ربنا من رجل, اس طرح کا ہے. تو بدو نے سن کر کتنی فطرت کی بات کہی, فطرت ان کی چیخ پڑی, کہتے ہیں لا نادم خیرن من رب یضحک, جو ہنستا ہے اس سے خیر ہی کی امید ہے. اللہ تعالیٰ عبوس کمتری ٹیڑھے چہرے کے نہیں, نہ غصہ والے ہر وقت ہیں, نہیں ہنستا بھی ہے تو اس سے خیر. دیکھیے فوراً انہوں نے ہنسنے کو ہنسنے ہی پر محمول کیا. واضح طور پر اللہ تعالیٰ زیادہ ہی جانتا اپنے بارے میں, الرحمن العرش استوا, اللہ آسمان میں ہے, عرش پر ہیں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں ناظرین کرام سے کہ امت میں اختلاف ہوا یقیناً اللہ کی ذات کے بارے میں بھی, اس کے بعد چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اختلاف ہوا, جہاں کی پیارے رسول نے بتایا تھا کہ جہاں اختلاف ہوا, علیکم بسنتی و سنت الخلفائے الراشدین, کی اختلاف کو ختم کرنے کے لیے میری سنت, سنت سے معنی یہاں قرآن اور حدیث دونوں ہے, اور الخلفائے الراشدین کا عمل, ان کو لے کر کے تم اختلافات کو ختم کرو. تو اب اس مسئلے میں جب اختلاف ہوا تو آیت واضح ہے, ہم کو لینا چاہیے. آگے چل کر کے اختلاف کی صورتیں ایسی بنی کہ واضح طور پر احادیث ملتی ہیں, لیکن مالکی مذہب کے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں, ہم ہاتھ چھوڑ کر کے ہی نماز پڑھیں گے, جہاں کی کسی حدیث میں بھی نہیں کہ پیر رسول نے کبھی ہاتھ چھوڑ کر کے نماز پڑھا. زیادہ زیادہ اختلاف ہے سینے پر اور پیٹ کے اوپر یا اس کے نیچے باندھنے کا, لیکن اس میں کہیں کوئی معمولی اثر صحابہ بھی نہیں ملتا ہے. لیکن عجیب یہ امت کا سانحہ ہے کہ اسی پر وہ لوگ عمل کرتے ہیں. کتنے لوگ آتے ہیں حج پہ, جب میں ان کو حوالہ دیتا ہوں تو یقیناً وہ شروع کر دیتے ہیں, کیونکہ ان سے کہا بھی نہیں جاتا, ان کے علماء کہتے بھی نہیں حج پر آتے ہیں اللہ کی وجہ سے حرم کے اندر. تو میں کہتا ہوں دیکھو یہ اللہ کے گھر کا حوالہ دے کر کے, اسی گھر میں پیارے رسول نے اتفاق کی دعوت دی تھی اللہ کے حکم سے, اور تم اسی میں ایک آدمی اس طرح نماز پڑھ رہا ہے, ایک آدمی اس طرح, ایک آدمی اس طرح. لیکن جہاں اختلاف تنوع ہے, اگر دونوں ثابت ہو تو کہا جائے, نہیں ثابت ہے تو پھر وہ دین کا جز ہے ہی نہیں. تو آگے چل کر کے بہت کچھ اختلاف ہوا, اختلاف بہت آگے بڑھا جا رہا ہے, اور آج سے نہیں بہت پرانے زمانے سے انہی اختلاف کی بنا پر اگر کوئی شخص کسی طرح وضو میں کچھ اختلاف ہے تو اس کی بنا پر اس کی صلات صحیح ہے نہیں, شاید اسی بنا پر ہو سکتا ہے. حرم پاک میں بھی میں نے جہاں تک تحقیق کی, حرم میں چار امام ہوتے تھے, آٹھ صدی تک, آٹھ سو سال تک چار امام ہوا کرتے تھے, اور اس کی شکل ابن جبیر نے 578 میں, جنہوں نے سفر نامہ لکھا ہے حج کا, آئے تھے, کہہ رہے تھے بہت بری حالت ہے کہ ایک امام کے مقتدین یہاں نماز پڑھ رہے ہیں اور دوسرے بیٹھے ہیں انتظار کر رہے ہیں کہ وہ فارغ ہو جائیں, اور پھر یہ جب اٹھتے تھے یہ فارغ ہوتے, دوسرے اٹھتے, تیسرے اٹھتے, اس طرح دیر تک سلسلہ رہتا. کہتے ہیں مغرب میں سب اکٹھا پڑھتے تھے, تو یہ حالت ہوتی تھی کبھی ان کے رکو میں جانے والی تکبیر ہوتی تھی, اور پہلے رکو میں وہاں لوگ ہیں تو ان کی تکبیر سے رکو سے اٹھ جاتے تھے, ان کے امام ابھی اٹھے نہیں تھے, یہ مخالفت بھی ہوتی, چار طرف چار چاروں طرف ہوتے تھے اور سب اکٹھا پڑھتے تھے. وہ کان یتضارب بعضهم مع بعض فی قراءاتهم وتکبیرات, اتنی بری حالت تھی. اس کے ساتھ ساتھ پھر بہت سے اختلافات ایسے ہیں جن کی بنا پر جنگ ہوا. آپ معجم البلدان دیکھیں, جہاں ذکر کیا ہے کہ میں رئی سے گزرا تو دیکھا کہ محلہ کا محلہ جلایا گیا ہے, الٹا پڑا ہے. میں نے پوچھا تو کہا یہ مسئلہ کے اختلاف کی بنا پر ایک دوسرے کو زہر کیا, قتل کیا, اور پھر اس کے بعد گھر میں آگ لگی. بڑی عجیب بات ہے. ناظرین کرام, موضوع ابھی باقی ہے, ایک وقفے کے بعد دوبارہ ہم واپس ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, اتحاد امت, فریضت, فریضہ اور تقاضوں کے موضوع پر دوبارہ ہم حاضر ہیں. میں مولانا عبداللہ مدنی سے گزارش کروں گا کہ اختلافات کے نتیجے میں جی کیا کیا نقصانات امت کو ہوئے ہیں. مولانا نے کچھ اشارہ کیا ہے, مزید ہمارے ماحول میں خاص طور پر یہاں کیا ہو رہا ہے, اس کے کیا اختلافات کے مظاہر ہیں, ذرا اس پر روشنی ڈالیں. امام بخاری رحمہ اللہ نے الادب المفرد میں ایک روایت نقل کی ہے, حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الا ونبئکم بدرجۃ افضل من الصلاۃ والصیام والصدقہ, کہ میں کیا وہ ایک مقام و مرتبہ و درجہ تمہیں نہ بتا دوں جو نماز سے زیادہ بہتر ہے, صدقہ سے زیادہ, روزے سے زیادہ بہتر ہے. تو لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول ضرور بتائیے. تو کہا صلاح ذات البین, مل جل کر کے رہنا, اتفاق و اتحاد, آپسی میل محبت, اور فرمایا کہ فساد و ذات البین یہ الحالقہ, کہ آپسی جو
میل محبت کو ختم کرنے والی چیز ہے وہ یہی ہے کہ یہ خرابی پیدا ہو جائے کہ لوگ آپس میں مل جل کر کے نہیں رہتے. دنیا بھر میں اس کے مختلف مظاہر سامنے آئے. اپنے یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ مسجد جو اللہ رب العالمین کی عبادت کے لیے خاص طور سے بنائی جائی جاتی تھی, مسلمانوں کے کسی طبقہ نے بھی بنائی ہو پوچھا جائے کس لیے تو یہی کہیں گے لے ادا صلاح, نماز قائم کرنے کے لیے ہم نے یہ مسجد بنائی ہے. لیکن انہی مسجدوں میں بعض اللہ کے بندے جو نماز پڑھنے پہنچ جائیں, آپ نے عام دعوت دی ہے الصلاۃ خیر من النوم, یا اس سے پہلے آپ نے دعوت حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح, نماز کی کامیابی کی سونے سے بہتر ہے اور نماز پڑھو, یہ سب لوگ کر رہے تھے. اس کے بعد یہ آواز سن کے کوئی اگر گیا تو مسجد سے نکال دیا گیا, کیونکہ نماز پڑھنے کا طریقہ اس کا وہ نہیں ہے جیسا کہ ہم اس مسجد میں پڑھتے ہیں. اور یہاں تک بھی ہوا کہ مسجدیں ان سے دھلوائی گئیں. میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ اللہ کے بندو, جس آدمی نے مسجد گندی کی ہے جس کے ذریعے تمہاری مسجد نجس ہوئی ہے, اس کے صاف کرنے سے پھر صاف کیسے ہو جائے گی؟ وہ تو اور بھی زیادہ گندی ہو جائے گی. یعنی ذہنیت اتنی خراب ہوئی کہ مسجدیں دھلوائی گئیں باقاعدہ طور پہ. ایک تو یہ چیز پیدا ہونا, شادی بیاہ کے سلسلے میں بھی ایک بہت بڑی خرابی یہ آئی کہ نکاح جیسی اہمیت رکھنے والی چیز, اس میں بھی اس تحزب نے بڑا غلط کردار ادا کیا. جو چیزیں بدی ہیں بڑے واقعہ ہیں, سب کے سامنے موجود ہیں کہ بھائی اس طرح کی لڑائیاں ہیں, جھگڑے ہیں, فسادات ہیں, سب کو بات. تو یہی تو سب چیزیں معاشرے کو گھن کی طرح کھا رہی ہیں. اسی کا تو بیان ہو رہا ہے کہ ہم اپنے ناظرین کو یہی بتانا چاہتے ہیں کہ امت میں جہاں لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کہنے کے بعد ایک لڑکا اور ایک لڑکی کچھ اور خاص شرائط ہیں, ان کی بنیاد پر اس کا نکاح ہو سکتا تھا, لیکن اس میں بھی برادری کے ساتھ اس مسلک کو بھی خاص اہمیت دی گئی اور یہاں تک فتاوے دیے گئے کہ صاحب ان کا نکاح کسی انسان سے تو کیا کسی جانور سے بھی نہیں ہو سکتا. نعوذ باللہ, استغفر اللہ. یعنی یہ اتحاد و اتفاق جب ختم ہوا امت سے اور تحزب ان میں در آیا تو یہ خرابی بھی پیدا ہوئی. پھر یہ کہ ایک بڑی تعداد امت کی جو مدارس میں داخل ہوئی, اور حالانکہ یہ آپ کے ہاں یہ سوال بعد میں آئے گا, تو ان مدارس میں جانے کے بعد بھی پھر ایک نیا منظر سامنے آیا, اور اس منظر کے سامنے آنے کے بعد بھی بہت ساری خرابیاں پیدا ہوئی. تو دراصل اتنے نقصانات ہیں کہ اس کو اس کا حصر جی وہ بہت ہی مشکل نظر آ رہا ہے کہ ایک ساتھ ایک مجلس میں سارے نقصانات ازالت ہو. اس میں کوئی شک نہیں کہ مذاہب جو پھیلے وہ ایک مکتب فکر کی طرح, رائے کی طرح ابھرے, خاص طور پہ ان مسائل میں جس میں کتاب سنت کا وجود نہیں ملا ان کو یا نہ پائے. لیکن بعد میں جو تہذب کا لفظ آنے سے بہت اچھا ہے, اسی تہذب اور تعصب کی بنا پر یہ سب ہو رہا ہے. ورنہ استاذ کا اور شاگرد کا خاص ایک جو تعلق ہوتا ہے اور فطری تأثر, اس کی بنا پر یقیناً ایک آدمی فلاں کی رائے کو راجح کر سکتا ہے. لیکن جہاں قرآن حدیث ہو تو سب سے بڑے ائمہ کے امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہی کو ترجیح دینی ہے. لیکن معاملہ یہاں الٹا ہوا کہ نہیں, ہمارے امام نے بات کی, ان کے پاس کچھ اور رہی ہوگی, یہاں غلطی ہو رہی ہے. ان مذاہب کا وجود کوئی حرج نہیں رہے. علامہ ابن تیمیہ نے بہت اچھی بات کہی کہ ایک صاحب آئے اور انہوں نے کہا کہ میں اپنے مذہب کو بدلنا چاہتا ہوں کیونکہ مذہب میں بہت سی چیزیں حدیث کے خلاف پڑتی ہیں. دیکھیے امام صاحب نے بڑے ہی اخلاص سے کہا, تمہارے مذہب کے بدلنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا, مذہب کی حیثیت کا تعین ہو چکا ہے. تو امام صاحب نے کہا جہاں قرآن حدیث کی بات تمہارے مذہب کے خلاف پڑے, قرآن کی بات لے لو, حدیث کی بات لے لو, مذہب کو چھوڑ دو. جی مولانا ندوی صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ صحابہ کے زمانے میں بھی اختلافات موجود تھے, آخر ان اختلافات کا حل کیسے ہوتا تھا؟ صحابہ کے یہاں جو اختلافات تھے وہ نقطۂ نظر کا اختلاف نہیں تھا, وہ سوچ کا اختلاف تھا. جیسے کل بات آئی تھی کہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں جس کے ہاتھ لمبے ہوں گے وہ مجھ سے پہلے ملے گی, تو اس لمبے کے مفہوم میں انہوں نے یہ سمجھا. یا جیسے تیمم کے موقع پہ جب تو کچھ لوگ صحابہ مٹی میں اپنے کو کہ اس انداز کی چیزیں تھیں, اور لکھا بھی لوگوں نے کہ ہر صحابی فہم قرآن میں فہم دین میں ایک درجے کا نہیں تھا, ان میں اختلاف تھا, اختلاف فکر تھی. لیکن بنیادی طور پر وہ یہی فکر کے آدمی تھے کہ عبارات و ناشتہ بحسن کا واحد کلو نیلا ذاکل جمال یشیر. لیکن یہ اجتہادی مسائل جی جی, وہ کتاب اللہ سنت رسول سامنے وہ
یعنی جیسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اگر آ جاتی فوراً آمنا و صدقنا کہتے. سب سے پہلا اختلاف جہاں تک ڈھونڈا جائے تو پیارے رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بارے میں ہوا, اور جب حضرت عمر نے کہہ دیا کوئی بھی کہے گا کہ پیارے رسول کا انتقال ہوا تو اس کی گردن اڑا دوں گا. حضرت ابو بکر نے آ کر کے آیت پڑھی وما محمد الا رسول, حضرت عمر کہتے ہیں کہ ایسا معلوم ہوتا ہے میرا پیر مجھے اٹھا نہیں پائے گا, میں گر گیا. فخررت علی الارض. اس کے بعد کہتے ہیں دوسرا اختلاف جو ہوا دیکھ وہاں ختم ہو گیا. اس کے بعد دوسرا اختلاف کہاں تو خود حضرت ابو بکر نے کہا کہ میں نے پیر رسول سے سنا ہے کہ کسی نبی کی بھی وفات جہاں کہیں بھی ہوتی ہے تو اس جگہ پر جہاں وہ دفن ہونا پسند کرتے ہیں پیر رسول کا جثہ مبارک اٹھا کر کے دوسرے کونے میں رکھا گیا اور وہاں آپ کی قبر کھود. تو اختلاف ہوتا تھا کیونکہ کسی کو علم نہیں ہوتا تھا مسئلے کا, تو جہاں آ گیا حدیث اور قرآن کی دلیل فوراً اختلاف ختم. جی اس سے دو نقصان پہنچا زبردست علمی نقصان, آنکھوں کے چشمے کا نمبر بدل گیا ہے. مثال اسے دے رہا ہوں کہ اس کو اب ہر شخص دیکھنا چاہتا ہے اپنی آنکھ سے اپنے چشمے سے, لہٰذا اس پہ بھی کنٹرول کرنا چاہیے. اس کا پھر نقصان یہ ہے کہ براہ راست حقیقت تک رسائی نہیں ہو پا رہی ہے, اور لوگوں نے اب ماخذ کو پڑھنا بند کر دیا ہے. میں امور دین کے بارے میں امور دنیا میں بھی بتاؤں آپ کو, بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ میں کہیں کہیں کہہ دیتا ہوں خطبے وغیرہ میں, یا تو لوگ آتے ہیں پوچھو کتاب کا حوالہ, میں نے کہا بھائی تم کتاب نہیں ملے گی, تم کتاب ڈھونڈ نہیں پاؤ گے بمبئی میں جو اس کتاب میں نے دیکھا نہیں, آپ بتا دیجئے. فلاں نے پوچھا اس کے بچا میں علماء علماء رہتے ہیں. تو آج ہر شخص پہلی جان بیٹھا ہم سب جانتے ہیں, اور پھر جو ہم کہتے ہیں وہ صحیح ہے غلط ہے. لوگوں کو آپ لگائیے توحید کے بعد علم کی راہ پر, پڑھو کچھ پڑھو. مسئلہ وہی ہے علم جب تک نہیں رہے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی کہا ہے کہ آتا اتخذ الناس رؤساء جو حالا, اور علم وہی ہے جو سب سے پہلے کتاب و سنت سے حاصل ہو. قال اللہ قال رسول. جزاک اللہ خیر. میں تمام علماء اکرام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین اکرام, اتحاد امت, فریضہ اور تقاضے, اس موضوع پر اگلی نشستوں میں اور بھی باتیں آئیں گی. دوبارہ ملیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.